بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا وما اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے تنزل الملائکۃ والروح فیہا اس میں روح الامین اور فرشتے ہر کام کے انتظام کے لیے اپنے پروردگار کے حکم سے اترتے ہیں سلام ہی حتی مطلع الفجر یہ رات طلوع صبح تک امان اور سلامتی ہے